إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد وقال تبارك وتعالى في موضع آخر شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان تمام قسم کی تعریف توصیف کبریائی بڑائی اور بزرگی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور زیبا ہے جس رب کائنات نے مجھے اور آپ کو اس دنیا کے اندر پیدا فرمایا اور ہماری رشد و ہدایت رہبری اور رہنمائی کے لیے تقریباً 124,000 یا 144,000 انبیاء اکرام کو اس دنیا میں مبعوث فرمایا اور اس سب کے ساتھ زندگی گزارنے کے لیے بے شمار نعمتیں عطا کیں اور اس قدر نعمتیں عطا کیں کہ ان نعمتوں کو اگر ہم گننا چاہیں تو ہم گن نہیں سکتے شمار نہیں کر سکتے قرآن نے کہا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا کہ لوگو اگر تم اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو تو تم ہرگز اللہ کی نعمتوں کو گن نہیں سکتے شمار نہیں کر سکتے ثانیاً بے انتہا درود و سلام ہو اللہ کے تمام برگزیدہ انبیاء و رسول علیہ الصلوۃ والسلام پر جنہوں نے اللہ کے پیغام کو اللہ کے بندوں تک کما حق پہنچایا
خصوصیت کے ساتھ نبی آخر الزمان محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر، جنہیں رب العالمین نے رحمت للعالمین بنا کر اس ہوئے زمین پر مبعوث فرمایا، اللہم صلی وسلم وبارک علیہ۔ حضرات، اس وقت ہم جس مہینے سے گزر رہے ہیں، اسلامی اور قمری اعتبار سے یہ ماہ رمضان ہے جو اپنے اندر مختلف قسم کی فضیلتوں اور برکتوں کو سمیٹے ہوئے ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول تھا، روایتوں میں آتا ہے کہ جب یہ مہینہ آتا، آپ اپنے صحابہ کو اس کی خوشخبری سناتے، اس کی مبارکباد دیتے۔ اذا اتاکم شہر رمضان، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی رمضان کا مہینہ آتا تو اپنے صحابہ سے کہتے، اتاکم شہر رمضان، تمہارے پاس رمضان کا مبارک مہینہ آ چکا ہے، گویا آپ مبارکباد دیتے تھے۔ اللہ رب العالمین ہمیں اس مہینے کی خاص طور پہ قدر کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ رب العالمین اس مہینے میں خوب جم کر کے عبادتوں کے امور انجام دینے کی ہمیں توفیق نصیب فرمائے، اللہم آمین۔ حضرات، آج کے ہمارے خطبے کا موضوع ہے ماہ رمضان اپنے فضائل اور خصوصیات کی روشنی میں۔ خطبہ مسنونہ کے بعد آپ کے سامنے آیت کریمہ پڑھی گئی ہے۔ اس آیت کے اندر اللہ رب العالمین نے ماہ رمضان کی ایک خاص خصوصیت بیان فرمائی ہے۔ بہت ساری خصوصیتیں ہیں، بہت ساری فضیلتیں ہیں، بڑا مقام ہے اس مہینے کا، بڑا مرتبہ ہے اس مہینے کا جو شریعت میں مجھے اور آپ کو بتلایا گیا ہے، اور اس مہینے کی فضیلت اور خصوصیات کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اس مہینے کی عظمت کا احساس ہمارے دلوں میں پیدا ہو، اور احساس جب پیدا ہو تو ہم صحیح معنوں میں اس مہینے کی قدر کر سکیں، صحیح معنوں میں اس مہینے کے اندر ہم عبادتوں کے امور انجام دے سکیں۔ اس مہینے کی کیا فضیلت ہے، اس مہینے کی کیا خصوصیت ہے، ان فضائل اور خصوصیات میں سب سے بڑی خصوصیت، سب سے بڑی فضیلت کی بات، اور اس حوالے سے سب سے اہم بات جو ہے وہ یہ کہ قرآن مجید جیسی عظیم کتاب کا نزول اس ماہ مبارک میں ہوا ہے۔ اس مہینے کے اندر قرآن مجید جیسی عظیم کتاب کا نزول ہوا ہے، اور قرآن مجید وہ کتاب ہے، قرآن مجید وہ کتاب ہے کہ جس کے نزول سے عرب کے بدو قوم نے جینے کا سلیقہ سیکھا، عرب کے بدو قوم نے مرنے کا قرینہ جانا، عرب کی جاہل قوم نے اپنے رب کی معرفت حاصل کی، عرب کے جاہل قوم نے اپنے زندگی کو سنوارنے اور بنانے کا گر اس قرآن مجید سے سیکھا ہے۔ قرآن مجید کے اندر زندگی کو بنانے اور سنوارنے کے بہت سارے احکامات پائے جاتے ہیں۔ ان احکامات کو جب عرب کے بدوؤں نے، عرب کے جاہلوں نے اپنی زندگیوں میں نافذ کیا تو دیکھتے ہی دیکھتے اس قوم کی کایا پلٹ گئی، اور جو قوم دنیا کے اندر سب سے پچھڑی ہوئی قوم مانی جاتی تھی، سب سے ذلیل قوم مانی جاتی تھی، سب سے بے عزت قوم مانی جاتی تھی، اور جن کے سلسلے میں دنیا میں صرف یہ مشہور تھا کہ یہ بس بکریاں چرانا جانتے ہیں، بس یہ اونٹوں کو چرانا جانتے ہیں، ان کے علاوہ ان کی زندگیوں میں کوئی تہذیب نہیں، کوئی سلیقہ نہیں، کوئی علم نہیں، اور کوئی ترقی نہیں ہے۔ جب اس قوم نے قرآن مجید کو اپنایا، اس کی تعلیمات کو گلے سے لگایا، اللہ رب العالمین نے اس کی برکتوں سے ان کی زندگی بدل کر رکھ دی، اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے دنیا کے اندر ایک ایسا نام پیدا ہوا کہ قیامت تک ان کے نام لینے والے اس دنیا کے اندر موجود رہیں گے۔ حضرات، قرآن مجید وہ کتاب ہے جو دیگر تمام آسمانی کتابوں کا سردار ہے، تمام آسمانی کتابوں پر اسے فوقیت حاصل ہے۔ اللہ رب العالمین نے اس ماہ مبارک کے اندر اس قرآن مجید کو نازل فرمایا ہے، کہا، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس وبینات من الھدی والفرقان، کہا کہ رمضان کا مہینہ وہ مہینہ ہے جس میں قرآن مجید کا نزول ہوا ہے، اور قرآن مجید کیا ہے، کہا، ھدی للناس، یہ لوگوں کے لیے ہدایت کا ذریعہ ہے۔ قرآن کا پڑھنے والا ہدایت یافتہ ہو جاتا ہے، قرآن کو سننے والا ہدایت یافتہ ہو جاتا ہے، قرآن میں غور و تدبر کرنے والا ہدایت یافتہ ہو جاتا ہے۔ یہ قرآن وہ کتاب ہے جو دنیا کو ہدایت کی روشنی فراہم کرتی ہے۔ ھدی للناس، کہا کہ لوگوں کے لیے ہدایت کا ذریعہ ہے۔ وبینات من الھدی والفرقان، اور کہا کہ یہ وہ کتاب ہے جو باطل اور حق کے درمیان فرق کرنے والی ہے، تمام چیزوں کو کھول کھول کر بیان کرنے والی ہے، جائز کو جائز بتانے والی، ناجائز کو ناجائز بتانے والی،
حلال کو حلال بتانے والی، حرام کو حرام بتانے والی، حق کو حق بتانے والی، باطل کو باطل بتانے والی، کہا کہ یہ وہ قرآن ہے جو حق اور باطل کے درمیان، جائز اور ناجائز کے درمیان، صحیح اور غلط کے درمیان فرق کرنے والی کتاب ہے۔ حضرات، یہ ماہ رمضان کی خصوصیات اور فضائل میں سے ہے کہ یہ وہ عظیم کتاب اس مہینے کے اندر اللہ رب العالمین نے نازل فرمائی، اور صرف قرآن مجید نہیں بلکہ اگر ہم حدیثوں کا مطالعہ کرتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ گزشتہ انبیاء پر جو آسمانی کتابیں نازل ہوئی، ان آسمانی کتابوں کا نزول بھی اسی ماہ مبارک میں ہوا ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ چار آسمانی کتابیں مشہور ہیں، زبور ہے، تورات ہے، انجیل ہے، اسی طریقے سے قرآن مجید ہے جو ہمیں اور آپ کو ملی ہے، اور اسی طریقے سے قرآن مجید میں بعض صحیفوں کا تذکرہ آیا ہے، صحف ابراہیم، صحف موسیٰ، اور انبیاء کرام کو صحیفے دیے گئے۔ روایتوں سے پتہ چلتا ہے کہ ان تمام آسمانی کتابوں کا اور صحیفوں کا نزول اسی ماہ مبارک میں ہوا ہے، تمام آسمانی کتابوں کا نزول اسی ماہ مبارک میں ہوا ہے۔ اور اگر ایک روایت ہے، اگر اس کی سند کو صحیح مان لی جائے، تو اس میں تاریخ بھی باقاعدہ بتائی گئی ہے کہ چھ رمضان المبارک کو تورات کا نزول ہوا تھا، اسی طریقے سے 12 رمضان المبارک کو انجیل کا نزول ہوا تھا، 18 رمضان المبارک کو زبور کا نزول ہوا تھا، اور پھر لیلۃ القدر جو آخری عشرے میں آتی ہے، لیلۃ القدر میں قرآن مجید کا نزول ہوا ہے۔ تو اس طریقے سے روایتیں بتلاتی ہیں کہ نہ صرف قرآن مجید بلکہ جتنی بھی آسمانی کتابیں نازل ہوئی ہیں، جتنے بھی آسمانی صحیفے نازل ہوئے ہیں، وہ ساری کی ساری کتابیں اور ساری صحیفے اسی ماہ مبارک میں اللہ رب العالمین نے نازل فرمائے ہیں۔ اس ماہ کی خصوصیت اور اس کی فضیلت کے حوالے سے یہ سب سے بڑی بات اور سب سے بڑا حوالہ ہے کہ اتنی ساری کتابیں جو کہ ہدایت کی کتابیں ہیں، ہدایت کا ذریعہ ہیں، ان ساری کتابوں کا نزول اس ماہ مبارک میں ہوا ہے۔ اسی طریقے سے حضرات، اس ماہ مبارک کی خصوصیات میں سے ایک بڑی خصوصیت یہ ہے کہ یہ مہینہ ہدایت پانے کا مہینہ ہے، ہدایت حاصل کرنے کا مہینہ ہے، ہدایت کو طلب کرنے کا مہینہ ہے۔ اور یہ بات ظاہر ہوتی ہے اسی آیت سے جو آیت ابھی آپ کے سامنے پڑھی گئی، قرآن کے سلسلے میں اللہ نے کہا ہدن للناس، یہ لوگوں کے لیے ہدایت کا ذریعہ ہے۔ لوگوں کے لیے ہدایت کا ذریعہ جو کتاب ہے، اس کتاب کا نزول ماہ رمضان میں ہوا ہے، تو وہ مہینہ خود ہدایت پانے والا مہینہ ہے۔ اور دیگر آسمانی کتابیں جو اس مہینے میں نازل ہوئی ہیں، ساری آسمانی کتابیں اپنے اپنے دور کے حساب سے، اپنے اپنے زمانے کے اعتبار سے ہدایت والی کتاب رہی ہے، لوگوں کو ہدایت دینے والی اور ہدایت پہنچانے والی کتاب رہی ہے، اپنے زمانے اور اپنے دور کے اعتبار سے ہر کتاب ہدایت دینے والی رہی ہے۔ تو پتہ یہ چلتا ہے کہ جب ان تمام ہدایت پہنچانے والی اور ہدایت حاصل کرنے والی کتابوں کا نزول اس ماہ مبارک میں ہوا ہے، تو لازمی بات ہے کہ یہ مہینہ جو ہے انسانوں کو ہدایت فراہم کرنے والا مہینہ ہے۔ اللہ کی جانب سے لوگوں کو ہدایت دی جاتی ہے، نیکیوں کی توفیق دی جاتی ہے، خاص طور پر بندوں کو عبادتوں کی توفیق اس مہینے میں ملتی ہے۔ یہ اس مہینے کی خصوصیت ہے، یہ اس کی فضیلت ہے، اس کا مشاہدہ ہم سب کرتے رہتے ہیں، ہر سال کرتے ہیں، اس سال بھی کیا ہم نے اور ابھی بھی کر رہے ہیں، اور خاص طور پہ اس رمضان میں تو دیکھیے کہ عام دنوں میں، عام مہینوں میں ہم سوائے جمعہ کے کسی اور نماز کی دو جماعتیں نہیں کرتے ہیں، لیکن اس بار یہ دیکھنے کو ملا ہے کہ تقریباً ہر نماز کی دوسری جماعت یہاں پہ ہو رہی ہے، ہر نماز کی دوسری جماعت ہو رہی ہے۔ گویا جو لوگ بھٹکے ہوئے تھے، راہ راست سے دور تھے، یہ مہینہ کیا آیا، اس مہینے کے ذریعے سے انہیں ہدایت مل گئی۔ یہ مہینہ کیا آیا، وہ اللہ رب العالمین سے جڑ گئے۔ یہ مہینہ کیا آیا، وہ نمازوں کے پابند بن گئے۔ یہ مہینہ کیا آیا، وہ ذکر و اذکار میں مشغول ہو گئے۔ یہ مہینہ کیا آیا، وہ دینی محفلوں اور دینی مجلسوں میں شریک ہونے لگے۔ اللہ سے بھٹکے ہوئے بندے، مسجدوں سے دور رہنے والے لوگ، اور نمازوں سے جن کا کوئی تعلق نہ تھا، جو ہمیشہ غفلت کی زندگی گزارنے والے تھے، ایسے لوگ جب یہ ماہ مبارک آتا ہے، ہمارا اور آپ کا مشاہدہ ہے کہ جب یہ مہینہ آتا ہے، وہ ہدایت سے نواز دیے جاتے ہیں، وہ ہدایت سے قریب کر دیے جاتے ہیں، وہ نمازوں سے جڑ جاتے ہیں، وہ مسجدوں سے قریب ہو جاتے ہیں، اور اللہ رب العالمین سے جڑنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ جو مہینہ ہے، یہ ہدایت پانے کا مہینہ ہے، ہدایت حاصل کرنے کا مہینہ ہے۔ اس مہینے کے ذریعے اللہ رب العالمین اپنے بندوں کو ہدایتوں سے نوازتا ہے۔
اسی طریقے سے حضرات اس مہینے کی خصوصیات میں سے بڑی خصوصیات جو ایک حدیث کے اندر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہیں وہ کیا ہے؟ جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. جنت کے دروازے مطلب کیا ہے؟ جنت کے دروازے کھلنے کا مطلب جنت کے دروازے اگر کھول دیے جاتے ہیں, حدیث میں یہ بتایا گیا, اس کا مطلب یہ ہے کہ جنت میں جانے کا راستہ انسان کے لیے آسان ہو جاتا ہے اپنے اعمال کے ذریعے سے, اپنی نیکیوں کے ذریعے سے, اور اپنے جو بھی کام ہیں عبادتوں کے کام, ان تمام کاموں کو اگر بندہ انجام دے آسانی کے ساتھ وہ جنت میں جا سکتا ہے اور جنت کو حاصل کر سکتا ہے. جنت کے دروازے انسان کے لیے کھلے ہوئے ہیں, اور جب بھی یہ مہینہ آتا ہے رب العالمین کی جانب سے جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں, جہنم کا دروازہ بند کر دیا جاتا ہے. اس مہینے کی خصوصیت ہے کہ جہنم کا دروازہ جیسے ہی یہ مہینہ آتا ہے جہنم کا دروازہ بند کر دیا جاتا ہے. یہ اس کا مطلب یہ ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان اگر تھوڑی سی کوشش کرے اپنے آپ کو جہنم سے بچا سکتا ہے. اگر انسان تھوڑی سی محنت کرے, جہنم کے دروازے بند ہیں, اگر کوشش کرے, تھوڑی سی کوشش کرے تو اپنے آپ کو جہنم سے بچا سکتا ہے, اپنے آپ کو نارے جہنم سے دور کر سکتا ہے اگر انسان اپنی زندگی میں اس کی کوشش کر لے. یہ رمضان کی خصوصیات میں سے ہے کہ جہنم کے دروازے جیسے ہی رمضان آتا ہے بند کر دیے جاتے ہیں. اسی طریقے سے ایک روایت سے پتہ چلتا ہے کہ آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. جب مہینہ آتا ہے رمضان کا, اللہ رب العالمین کی جانب سے آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. آسمان کے دروازے کھلنے کا مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ انسان جو بھی نیکیاں کرتا ہے اگر وہ خلوص سے کرے, للہیت سے کرے, آسمانوں کے دروازے کھلے ہوئے ہیں, بغیر کسی رکاوٹ کے اللہ رب العالمین کے پاس انسان کے اعمال پہنچتے ہیں اور اجر و ثواب سے انسان کو نوازا جاتا ہے. اسی طریقے سے ایک روایت میں آتا ہے کہ جب یہ مہینہ آتا ہے رحمتوں کے دروازے دیے جاتے ہیں. رب العالمین کی جانب سے اللہ کی رحمت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. مطلب یہ ہے کہ رمضان کا مہینہ جیسے ہی شروع ہوتا ہے رب العالمین کی رحمتوں, اس کی مغفرتوں اور اس کی بخششوں کا نزول شروع ہو جاتا ہے اور بندہ پوری طریقے سے رب العالمین کی رحمتوں میں نہا جاتا ہے. اسی طریقے سے حضرات جب یہ مہینہ آتا ہے جنات اور سرکش جو شیاطین ہوتے ہیں انہیں مقید کر دیا جاتا ہے. اس کے قید کرنے کا مطلب کیا ہے؟ شیطان اور ابلیس جو ہے یہ انسان کا ازلی دشمن ہے, انسان کا ازلی دشمن ہے, یہ ابدی دشمن ہے, جس نے اللہ رب العالمین سے یہ وعدہ کیا ہوا ہے لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمَ ثُمَّ لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ أَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ. اللہ سے یہ وعدہ کر کے آیا ہوا ہے کہ میں تیرے بندے کو ضرور بالضرور راہ راست سے دور کروں گا. اور پھر اس کے لیے اس نے کیا کہا؟ اللہ سے وعدہ لیا, وعدہ کیا اللہ کے سامنے, مہلت لی اللہ سے اس نے, اور کہا لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمَ, میں تیرے صراط مستقیم پہ بیٹھ جاؤں گا, سیدھے راستے پہ بیٹھ جاؤں گا, اور پھر ثُمَّ لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ, تیرے بندوں کے دائیں سے بھی آؤں گا, ان کے بائیں سے بھی آؤں گا, ان کے آگے سے بھی آؤں گا, ان کے پیچھے سے بھی آؤں گا, یعنی ہر چہار جانب سے ان پہ حملے کروں گا, انہیں اکساؤں گا, انہیں غلطیوں کی جانب مائل کرنے کی کوشش کروں گا, ہر طرح سے تیرے بندے کو تیرے دین سے اور تجھ سے دور کرنے کی میں کوشش کروں گا. وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ, اور تو اپنے بندوں میں سے اکثر کو ناشکرا پائے گا, شکر گزار نہیں پائے گا. اللہ سے اس نے مہلت مانگی ہوئی, اللہ تعالیٰ نے بھی اس کو مہلت دے دی. اسی میں بندے کی آزمائش, اسی میں بندے کا امتحان ہے, اسی میں بندے کو جانچنا ہے, پرکھنا ہے. اللہ رب العالمین دیکھنا چاہتا ہے کہ شیطان کے مکر و فریب ہر طرف عام ہے, پھیلے ہوئے ہیں, اس کا شر اور فتنہ عام ہے, لیکن ان فتنوں کے باوجود کون ہے جو اس کے فتنے سے بچتے ہوئے میری راہ میں چلنے کی کوشش کرتا ہے؟ اللہ رب العالمین یہ دیکھنا چاہتا ہے. شیطان انسان کا ازلی دشمن ہے, اللہ رب العالمین کی جانب سے انسان کے لیے یہ خاص طور پہ مدد کی جاتی ہے اور انسان کو یہ سہارا دیا جاتا ہے کہ جب بھی رمضان کا مہینہ آتا ہے اس طرح کے سرکش شیاطین اور سرکش جنات جو ہوتے ہیں وہ قید کر دیے جاتے ہیں تاکہ انسان سہولت اور آسانی کے ساتھ عبادات کے امور انجام دے سکے. یہ رمضان کی خصوصیات میں سے ہے. اسی طریقے سے حضرات جب رمضان کا مہینہ آتا ہے اللہ رب العالمین کی جانب سے ندا لگانے والا ندا لگاتا ہے کہ بھلائی کے طلبگارو آگے بڑھو,
اور برائی کے چاہنے والوں پیچھے ہٹ جاؤ۔ یہ ہر مہینے کے اندر نہیں ہوتا بلکہ رمضان کا مہینہ جب آتا ہے تب یہ ندا خاص طور پہ لگائی جاتی ہے، جس سے رمضان کی خصوصیت اور فضیلت کا ثبوت ہمیں ملتا ہے۔ اسی طریقے سے حضرات، رمضان کی خصوصیات میں سے ایک بڑی خصوصیت یہ ہے کہ اللہ رب العالمین اس ماہ مبارک میں اپنے بے شمار بندوں کو جہنم سے آزادی کا پروانہ نصیب کرتا ہے، اپنے بے شمار بندوں کو جہنم سے آزاد کرتا ہے۔ وہ لوگ جن کے اوپر جہنم واجب ہو چکی ہے، وہ لوگ جن کے اوپر جہنم کی سزا لازم ہو چکی ہے، ایسے لوگوں کو اللہ رب العالمین ماہ رمضان کیا آتا ہے، جہنم سے آزادی کا پروانہ فراہم کرتا ہے، جہنم سے آزادی عطا کرتا ہے۔ یہ ماہ رمضان کی خصوصیات ہے، اس کے فضائل میں سے ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر ان تمام چیزوں کو بیان کرتے ہوئے کہا، اذا کان اول لیلت من رمضان صفدت الشیاطین ومردت الجن وغلقت ابواب النار فلم يفتح منها باب وفتحت ابواب الجنہ فلم يغلق منها باب وينادي مناد يا باغي الخير اقبل ويا باغي الشر اقصر ولله عتقاء من النار۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب بھی رمضان کا مہینہ آتا ہے، ہلال رمضان نظر آتا ہے، رمضان کا چاند نظر آتا ہے، وہی سے اللہ رب العالمین کی جانب سے یہ اہتمام بندوں کے حق میں کیا جاتا ہے کہ جتنے بھی سرکش شیاطین اور جنات ہوتے ہیں سب کو قید کر دیا جاتا ہے۔ اللہ رب العالمین کے حکم سے جہنم کے سارے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، جنت کے سارے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، اور اللہ کی جانب سے ایک ندا لگانے والا یہ ندا لگاتا ہے، یا باغی الخیر اقبل، اے بھلائی کے طلبگارو آگے بڑھو، آگے بڑھو، آگے بڑھو، نیکیوں کا موسم بہار آ چکا ہے، نیکیوں کا ذخیرہ اپنے دامن میں جمع کرنے کی کوشش کرو۔ ویا باغی الشر اقصر، اور اے برائی کے چاہنے والے رک جا، پیچھے ہٹ، اور اب تو اپنے آپ کو قابو میں رکھ کہ یہ مہینہ نیکیوں کا مہینہ ہے، گناہوں کا مہینہ نہیں۔ وَلِلَّهِ وَتَقَاهُ مِنَ النَّارِ، پیارے نبی فرماتے ہیں کہ ہر رات رمضان کی ایسی ہوتی ہے جب اللہ رب العالمین اپنے بے شمار بندوں کو آزادی، جہنم سے آزادی کا پروانہ عطا کرتا ہے۔ تو حضرات، یہ حدیث بتلاتی ہے، اور اس حدیث میں بتلائے ہوئے ایک ایک عمل کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گویا رمضان کی خصوصیت، اس کی فضیلت کے حوالے سے بیان فرما رہے ہیں۔ رمضان کے فضائل کی جہاں تک بات ہے، تو اس کی خصوصیات میں سے اور فضائل میں سے ایک بڑی بات یہ ہے کہ یہ جو مہینہ ہے، یہ گناہوں کی بخشش کا مہینہ ہے، گناہوں کی بخشش کا مہینہ ہے۔ ہمیشہ اور ہر حال میں، ہر موسم میں اللہ رب العالمین بندوں کو معاف کرتا ہے۔ اللہ رب العالمین کی رحمت بڑی وسیع ہے، اس کی مغفرت بڑی وسیع ہے، لیکن خاص طور پہ ماہ رمضان کے سلسلے میں نصوص ملتے ہیں، آیتیں ملتی ہیں، حدیثیں ملتی ہیں، جن سے پتہ چلتا ہے کہ خصوصی طور پر ماہ رمضان کو یہ خصوصیت دی گئی ہے، فضیلت دی گئی ہے کہ اس ماہ میں بندہ جو دعا کرتا ہے، بندے کی دعا رب کے بارگاہ میں ضرور بالضرور قابل قبول ہوتی ہے، بندے کی دعا اللہ رب العالمین کے پاس ضرور مقبول ہوتی ہے، بندے کی دعا رد نہیں کی جاتی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، خاص طور پہ گناہوں کی بخشش کی بات ہم کر رہے ہیں، گناہوں کی بخشش کا مہینہ ہے، گناہوں کی بخشش کا مہینہ ہے۔ انسان جو روزے رکھتا ہے، اس کے ذریعے سے انسان کے گناہ معاف ہوتے ہیں، انسان جو تراوی پڑھتا ہے، اس کے ذریعے سے انسان کے گناہ معاف ہوتے ہیں، انسان جو تلاوت کرتا ہے، اس کے ذریعے سے انسان کے گناہ معاف ہوتے ہیں، انسان جتنے بھی اعمال کرتا ہے، ان کے ذریعے سے انسان کے گناہ معاف ہوتے ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، الصلوات الخمس والجمعۃ الى الجمعہ ورمضان الى رمضان مکفرات ما بینهن اذا اجتنب الکبائر، کہا کہ ایک نماز سے لے کر کے دوسری نماز، ایک جمعہ سے لے کر کے دوسرا جمعہ، اور ایک رمضان سے لے کر کے دوسرا رمضان، درمیان میں انسان سے جتنے گناہ سرزد ہو جاتے ہیں، جتنی بھی خطائیں انسان سے سرزد ہوتی ہیں، جتنے بھی گناہوں کا کام انسان کرتا ہے، کہا کہ بعد میں آنے والی نماز، بعد میں آنے والا جمعہ، اور بعد میں آنے والا رمضان، یہ وہ رمضان ہے، یہ وہ جمعہ ہے، یہ وہ نمازیں ہیں جو انسان کے اس کے پہلے کے سارے گناہوں کو دھل دیتے ہیں، اور رب العالمین کے فضل و کرم سے انسان کے سارے گناہوں کی معافی کا ذریعہ اور کفارہ بن جاتے ہیں۔ یہ رمضان کی خصوصیت ہے کہ ماہ رمضان کے آنے سے انسان کے گزشتہ سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ اسی طریقے سے رمضان کے روزوں کے حوالے سے فرمایا، من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، کہا کہ جو شخص رمضان کے
روزے رکھے اور حالت ایمان میں ثواب کی نیت سے یہ روزے رکھے، کہا اس کے گزشتہ سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ رمضان کی تراوی کے حوالے سے کہا، من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، کہا کہ جو شخص رمضان کے مہینے میں قیام کرتا ہے، قیام اللیل کا اہتمام کرتا ہے، تراوی کا اہتمام کرتا ہے، تہجد کی پابندی کرتا ہے، کہا کہ اس کے گزشتہ سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں اور یہ تراوی اس کے سارے گناہوں کا کفارہ بن جاتی ہے۔ تو پتہ چلا کہ ماہ رمضان کی خصوصیت اور اس کی فضیلت میں یہ شامل ہے کہ یہ مہینہ جو ہے گناہوں کی بخشش کا مہینہ ہے۔ اسی طریقے سے حضرات، ماہ رمضان کی فضیلت اور اس کی خصوصیت میں سے یہ بات بڑی اہم ہے کہ رمضان کے مہینے میں کیا ہوا عمرہ یہ حج کے برابر ہوتا ہے ثواب کے اعتبار سے۔ رمضان میں کیا ہوا عمرہ اپنے ثواب کے اعتبار سے اور اس مہینے میں ہونے کی وجہ سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بتلاتی ہے کہ وہاں انسان کو ثواب جو ملتا ہے وہ حج کے برابر ثواب ملتا ہے، بلکہ ایک روایت تو کہتی ہے کہ انسان نہ صرف اسے حج کا ثواب ملتا ہے اس مہینے میں عمرہ کرنے سے، بلکہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کرنے کا ثواب ملتا ہے۔ کتنی بڑی فضیلت ہے اور کتنی بڑی خصوصیت ہے، کسی اور مہینے کو یہ فضیلت حاصل نہیں۔ عام دنوں میں انسان عمرہ کرے، حج کرے، اس کا ثواب متعین ہے، وہ ثواب انسان کو حاصل ہو جاتا ہے، لیکن ماہ رمضان میں اگر انسان عمرہ کرے اس کی فضیلت ہی کچھ اور ہے، اس کی بات ہی کچھ اور ہے، اس کا مقام ہی کچھ اور ہے، اس کا مرتبہ ہی کچھ اور ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ایک صحابیہ سے، جن کا نام ام سنان تھا، وہ حج نہیں کر سکی تھی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جب رمضان آئے تو رمضان کے مہینے میں عمرہ کر لیں، رمضان کے مہینے میں عمرہ کر لیں آپ۔ اور آپ نے ساتھ میں فرمایا، فَإِنَّ عُمْرَةً فِي رَمَضَان تَقْضِي حَجَّ، کہ رمضان کے مہینے میں عمرہ کرنا یہ حج کے برابر ہے اجر و ثواب کے اعتبار سے۔ اور ایک دوسری روایت جو صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، فَإِنَّ عُمْرَةً فِي رَمَضَان تَعْدِلُ حَجَّةً مَعِي، پیارے نبی فرماتے ہیں کہ رمضان کے مہینے میں عمرہ کرنا میرے ساتھ حج کرنے کے مترادف ہے۔ سبحان اللہ، ایک امتی، ایک انسان جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت جسے نہیں ملی ہو، جو پیارے نبی کا صحابی نہ ہو، جس نے کبھی پیارے نبی کو دیکھا نہ ہو اپنی زندگی میں، بلکہ آپ کی وفات کے سووں سال کے بعد، ہزاروں سال کے بعد اس دنیا میں آیا ہو، لیکن ماہ رمضان میں وہ عمرہ کیا کرتا ہے، اسے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کرنے کا ثواب ملتا ہے، اس سے بڑی خصوصیت اور فضیلت کچھ نہیں ہو سکتی ہے۔ تو ماہ رمضان کی ایک بڑی فضیلت اور خصوصیت یہ ہے کہ اس مہینے میں کیا ہوا عمرہ اجر و ثواب کے اعتبار سے حج کے برابر ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے حضرات، اس مہینے کی خصوصیت میں سے ایک خصوصیت لیلۃ القدر ہے۔ لیلۃ القدر جو آخری عشرے میں آتی ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث، بلکہ خود قرآن مجید لیلۃ القدر خیر من الف شهر کہتا ہے کہ اس مہینے کے اندر، ماہ رمضان کے اندر، ایک رات ایسی ہے کہ جو ہزار مہینوں کی عبادت سے بہتر ہے، ہزار مہینوں کی راتوں سے بہتر ہے۔ یعنی ایک انسان اگر عبادت کرے اس ایک رات میں، ہزاروں مہینے عبادت کرے، یہ ایک رات کی جو عبادت ہے وہ ہزار مہینوں کی عبادت پہ بھاری پڑ جائے گی۔ 83 سال 4 ماہ، بعض نوٹ کرنے والوں نے، عدد لکھنے والوں نے لکھا ہے کہ یہ جو ہزار سال کی بات اللہ رب العالمین نے کی ہے، نوٹ کے اعتبار سے، عدد کے اعتبار سے، نمبر کے اعتبار سے 83 سال 4 ماہ بنتے ہیں۔ اللہ اکبر، ایک انسان کو اتنی زندگی بھی نہیں ملتی، عام طور پہ ایک انسان کو اتنی زندگی بھی نہیں ملتی ہے۔ کتنا بڑا فضل اور کیسی خصوصیت ہے ماہ رمضان کی کہ اس مہینے میں اللہ رب العالمین نے ایک ایسی رات رکھی ہے میرے لیے، آپ کے لیے، ہم سب کے لیے، کہ اس ایک رات میں عبادت کرنا گویا 83 سال 4 مہینے عبادت کرنے سے بھی افضل ہے۔ تو یہ جو رات ہے لیلۃ القدر جسے ہم کہتے ہیں، شب قدر جسے ہم کہتے ہیں، وہ اس مہینے کے اندر اللہ رب العالمین نے اسے رکھا ہے۔ اسی طریقے سے حضرات، یہ مہینہ جو ہے دعاؤں کی قبولیت کا مہینہ، دعاؤں کی قبولیت کا مہینہ، ہمیشہ اللہ تعالیٰ دعا قبول کرتا ہے، لیکن حدیث خاص طور پہ اس مہینے کے سلسلے میں کیا کہتی ہے، دیکھیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ان لکل مسلم فی کل یوم و لیلہ دعوۃ مستجابہ، کہ رمضان کے مہینے میں چاہے وہ دن ہو کہ رات ہو، ایک گھڑی ایسی ضرور ہوتی ہے کہ جس میں بندہ مومن کوئی بھی دعا کرے، رب العالمین کے پاس وہ دعا قابل قبول ہوتی ہے، رد نہیں ہوتی ہے۔
یہ رمضان کی خصوصیت ہے، اور خاص طور پہ افطار کے سلسلے میں بھی، افطار کا وقت جو ہے وہ بھی قبولیت کا وقت ہے، انسان افطار کے سے پہلے کھانے میں، بنانے میں، لانے میں مشغول رہتا ہے، یہ سب اہتمام پہلے کرنا چاہیے، پہلے کر کر کے کم سے کم 10-15 منٹ انسان اتنا رکھے اپنے پاس کہ اس میں بیٹھ کر کے سکون سے انسان دعا کرے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ افطار کے وقت کی جانے والی دعا اللہ رب العالمین اسے رد نہیں کرتا ہے، وہ ضرور قبول ہو کے رہتی ہے۔ اس لیے خاص طور پہ اہتمام کرنا چاہیے، خواتین کھانا بنانے میں، افطار بنانے میں مشغول رہتی ہے اور آخر وقت تک کچن میں کام کرتی رہتی ہے، یہ صحیح نہیں ہے۔ پہلے اہتمام کریں اور پوری فیملی بیٹھ کر کے دسترخوان پہ افطار سامنے رکھ کر کے 10-15 منٹ پہلے دعا کا اہتمام کریں، اس سے آپ کو ایک اندرونی طور پہ فطری خوشی بھی حاصل ہوگی، اور پھر اس سے ہٹ کر کے یہ جو دعا آپ کریں گے قبولیت کی وقت کا وقت ہوگا، اللہ رب العالمین کے پاس اگر سب لوگوں کی دعا مقبول ہو جائے تو یہ کتنی بڑی بات ہوگی ساری فیملی کے لیے۔ اس لیے یہ بہت بڑی فضیلت اور خصوصیت کی بات ہے ماہ رمضان کے حوالے سے، اس لیے ان خصوصیات اور فضائل کو ہمیں اپنے سامنے رکھنا چاہیے، اس مہینے کی ہم قدر کریں، اس مہینے کی قدر کریں، اس مہینے کو اپنے ہاتھ سے یوں ہی ضائع اور برباد نہ ہونے دے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور و معروف حدیث آپ نے سنی، آپ منبر پہ چڑھے ہوئے خلاف معمول آپ نے 3 مرتبہ آمین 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 کہا۔ صحابی نے پوچھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کبھی ایسا تو نہیں کہا کرتے تھے، کبھی آپ آمین نہیں کہا کرتے تھے منبر پہ چڑھتے ہوئے، آج خلاف معمول آپ نے آمین کیوں کہا، وہ بھی 3 دفعہ آپ نے کہا۔ پیارے نبی فرماتے ہیں حضرت جبریل میرے پاس آئے، انہوں نے 3 قسم کی بد دعائیں کی، اور ایک بد دعا اس شخص کے لیے تھی۔ کس شخص کے لیے؟ کہا اس شخص کے لیے کہ جس کے پاس رمضان کا مہینہ آئے۔ حضرت جبریل بد دعا کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اس شخص کی ناک خاک آلود ہو، وہ شخص برباد ہو جائے، نامراد اور ناکام ہو جائے جسے رمضان کا مہینہ ملے اور اس کے باوجود بھی وہ اپنی بخشش نہ کروا سکے، اپنے گناہوں کی مغفرت اللہ رب العالمین کے پاس نہ کروا سکے۔ پیارے نبی فرماتے ہیں حضرت جبریل نے یہ بد دعا کی اور میں نے اس بد دعا پہ آمین کہا۔ اب سوچئے کہ دعا کرنے والے جو ہے فرشتوں کے سردار ہیں، اور اس دعا پر آمین کہنے والے رسولوں کے سردار ہیں، اس دعا کی قبولیت میں کوئی شک باقی رہ جاتا ہے؟ نہیں رہتا ہے۔ اس لیے اگر ہم اپنے آپ کو اس بد دعا سے بچانا چاہتے ہیں ضروری ہے لازم ہے، اور اپنے آپ کو کامیاب بنانا چاہتے ہیں ضروری ہے لازم ہے کہ ہم اس مہینے کی قدر کریں، اس مہینے کی اہمیت کو سمجھیں، اس کی فضائل اور اس کی خصوصیات کو جان کر کے، اس کی عظمت کا احساس کر کے صحیح معنوں میں اس مہینے کو عبادتوں کا مہینہ بنائیں، رب العالمین کی رضا اور خوشنودی کے حصول کا مہینہ بنائیں۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائیں، اللهم آمين۔ أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم، إنه تعالى جواد كريم، ملك بر رؤوف رحيم ورب حليم۔